بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین اکرام, ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں. اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے ہومیوپیتھی دوا سلفیورک ایسڈ, گندک کا تیزاب اور اس کے خواص. دوا کی مرکزی علامات درج ذیل ہیں: انتہائی کمزوری اور اندرونی لرزے کا احساس, ترشی کی علامات اور سیاہ خون کا مختلف سوراخوں سے بہنا اور جلد پر نیلے داغ پیدا ہونا ہے. اب اس دوا کی تفصیلی علامات پیش خدمت ہیں. انتہائی کمزوری, جس کے ساتھ اندرونی طور پر لرزنے اور کانپنے کا احساس تمام جسم میں ہوتا ہے. یہ لرزہ صرف مریض ہی محسوس کرتا ہے, کسی دوسرے دیکھنے والے کو نظر نہیں آتا. یہ کیفیت انتہائی کمزوری اور کانپنا سلفیورک ایسڈ کے تمام کیسوں میں پائی جاتی ہے. پرانے شرابیوں میں یہ کمزوری لرزہ پایا جاتا ہے. سلفیورک ایسڈ کے مریض کمزور اور اپنی جان کو رو رہے ہوتے ہیں. بچے کے تمام جسم سے کھٹی بو آتی ہے. خوب نہلانے کے باوجود بو منہ میں چھالے ہوتے ہیں اور بدبو آتی ہے. سوکھا پن میں مبتلا ہوتے ہیں. کیا کھٹی میدے کی کھٹاس, کھٹی کیا دانت کھٹے ہو جاتے ہیں. دسکی پینے والوں کی میدے کی خرابیاں, میدے کے لٹکے ہونے اور کمزوری کا احساس, شراب کی خواہش, تمام جسم کے سوراخوں سے سیاہ پانی کی طرح کا خون نکلنا, جلد پر انیکا کی مانند نیلے داغ جو جلد کے نیچے خون جمنے کی علامت ہے. اگر جسمانی ضربات میں ارنیکا کام پورا نہ کر سکے تو یہ دوا مددگار کے طور پر دیں. دردیں آہستہ آہستہ بڑھتی اور ایک دم ختم ہو جاتی ہیں. مریض ہر کام ارجنٹم نائٹریکم کے مریض کی طرح جلد جلد ہوتا دیکھنا چاہتا ہے. پانی پینے سے معدے میں سردی کا احساس پیدا ہوتا ہے, سنیاس میں گرم لہریں. ان سب علامات میں یہ دوا بہت مفید ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, آئندہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.